دولت کے بل بوتے پر افغانوں کو خریدنے کی چالیں الٹی پڑ گئیں۔ مودی سرکار کے منہ پر کابل نے زناٹے دار تماچا رسید کر دیا۔ آگ اور خون کا دریا پار کرتی غیور افغان قوم بھی مظلوم کشمیریوں کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی۔ تاریخ میں پہلی مرتبہ افغان مائیں بہنیں احتجاج کے لیے سڑکوں پر نکل آئیں، بینرز اور پلے کارڈز اٹھا کر کشمیریوں کے حق میں اور بھارت کے خلاف نعرے۔ افغانستان چار دہائیوں سے جل رہا ہے تو کشمیر تین دہائیوں سے لہو لہان۔ غم سانجھا ہے تو اب دل بھی اکٹھے دھڑکیں گے۔ افغان خواتین کے باحجاب احتجاج کا دنیا کو دو ٹوک پیغام۔ اقوام متحدہ سے بے حسی ترک کر کے کشمیریوں کا حق دلانے کا مطالبہ بھی کر دیا۔